साइल है वो कैसे आपको कंप्लेन कर सकता है कि फलां रेस्ट एरिया पे ये चीज़ महंगी मिल रही है या गैर मायारी मिल ग्रां फरोशी हो रही है या गैर मयारी जी। चीज़ें हैं, फूड अथॉरिटी के जो फंक्शनरीज हैं, तो हम उनको रिपोर्ट करते हैं। 8-10 सर्विस एरियाज़ पे मुख्तलिफ मौके पर हमने ये चेकिंग करवाई है। तकरीबन 5 लाख से ज़्यादा का लोगों को ओवर चार्जिंग या गैर मयारी खानों मुहैया करने पे फाइन हुआ है। मोटरवेज़ या हाईवेज़ पर सबसे जी। पहले तो विजिबिलिटी है, लोगों को मोटरवे जी। पुलिस नज़र आती है। कहीं पे किसी सर्विस एरिया में इस तरह का कोई मसला दरपेश आया है, 130 पे अपने मुतलका जो आपकी शिकायत है इस हवाले से वो आप दर्ज कराएं। जदीदियत की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं तो मोटरवे पुलिस भी सबसे पहले स्पीड चेकिंग कैमरा जात मोटरवे पुलिस लाई, ITS सिस्टम आ गए हमारे मोटरवेज पे, इंटेलिजेंस ट्रांसपोर्ट सिस्टम्स हैं। अस्सलाम वालेकुम जी, पब्लिक न्यूज़ में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूँ अरसलान आज़म। अगर आप मोटरवेज पर सफ़र ज़्यादा करते हैं और इसी दौरान आपको रेस्ट एरिया पर कोई ओवर चार्जिंग का सामना है, ओवर बिलिंग का सामना है, इसके साथ साथ आपको कोई गैर मेयारी फूड मिल रहा है, तो इसकी कंप्लेन आप मोटरवे की हेल्पलाइन पर कर सकते हैं। इसका तरीक़ाकार क्या होगा, ये तमाम तर बातें आज की इस वीडियो में हमारे साथ DIG मसरूर आलम कुलाची साहब मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि किस तरीक़ाकार के तहत ये जो ओवर चार्जिंग वाला मामला है इसको हम मोटरवेज़ तक पहुंचा सकते हैं। मोटरवेज़ पाकिस्तान का मेरी नज़र में वो इदारा है जो कि सॉफ्ट पॉलिसिंग पर जो है वो काम कर रहा है। सबसे पहले तो सर इसकी मुबारकबाद आपको जितनी दी जाए। वाहिद इदारा मोटरवे ही है शायद जो कि सॉफ्ट पॉलिसिंग पर काम कर रहा है। इसमें हम इसी वीडियो में हम VIP कल्चर पर भी थोड़ी सी बात करेंगे। सबसे पहले ये फरमा दीजिए कि जो ये रेस्ट एरिया है मोटरवेज पर, यहाँ पर जो ओवर चार्जिंग की जाती है और गैर मयारी फूड जो लोगों तक पहुँचाया जाता है, इस पर जो साइल है, जो मोटरवे यूज़र है, वो कैसे कंप्लेन कर सकता है? जी बहुत शुक्रिया जी, आप लोगों का आपने दावत दी और मौका दिया मुझे अपने इज़हार ख्याल का। देखें जी, मोटरवेज़ पे या फॉर दैट मैटर हाईवेज़ पे जहाँ नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस डिप्लॉयड है, तो वहाँ पे बिल्कुल नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस की अमलदारी काउंट होती है और अमलदारी में फिर हर किस्म का किसी किस्म का अगर कोई जुर्म हो रहा है या कोई इस तरह की ग्रां फरोशी हो रही है और या गैर मयारी चीज़ें हैं, तो उस पर कॉग्निजेंस लेना और फिर मुतलका ज़िला पुलिस और जो मुतलका हुकाम होते हैं, जैसे कि इसके हवाले से फूड अथॉरिटी के जो फंक्शनरीज़ हैं या असिस्टेंट कमिश्नर, वो मैजिस्ट्रियल पावर्स रखता है इस हवाले से, तो हम उनको रिपोर्ट करते हैं। पब्लिक हमें रिपोर्ट करती है, हम उसकी कॉग्निजेंस लेते हैं और फिर हम मुतलका हुकाम को बुलाकर उस पर बिल्कुल अमल दरामद करवाते हैं। सर किसी भी मोटरवे रेस्ट एरिया पे अगर इस तरह का मामला हो रहा है तो एक जो रोड यूज़र है या साइल है वो कैसे आपको कंप्लेन कर सकता है कि फ़लाँ रेस्ट एरिया पे ये चीज़ महंगी मिल रही है या गैर मायारी मिल रही है? जी बिल्कुल, तरीका आसान है। मोटरवे पुलिस की पूरे मोटरवेज़ या हाईवेज़ पर सबसे पहले तो विजिबिलिटी है, लोगों को मोटरवे पुलिस नज़र आती है। तो आप को कहीं पे किसी सर्विस एरिया में इस तरह का कोई मसला दरपेश आया है, आप मौके पर सर्विस एरिया में पुलिस खड़ी होती है, वहाँ पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं। आगे आपको हाईवे पे रोड पे गाड़ी नज़र आती है, आप वहाँ पे रुक कर उनको इतला दे सकते हैं। और सबसे बड़ी बात 130 हेल्पलाइन जो मोटरवे पुलिस की है वो यूनिवर्सल है। आप कहीं से भी अपने हाईवे पे ट्रैवल कर रहे हैं, 130 पे अपने मुतलका जो आपकी शिकायत है इस हवाले से वो आप दर्ज कराएं, तो उस पे हमारा क्विक रिस्पांस होता है, हम वहाँ पे रिस्पॉन्ड करेंगे और जो भी कार्रवाई बनती होगी वो हम ज़रूर करते हैं। अच्छा सर, टेक्नोलॉजी दिन ब दिन जो है वो बढ़ रही है, तो इन्हेंसमेंट आ रही है, जदीदियत की तरफ हम लोग बढ़ रहे हैं, तो मोटरवे पुलिस भी किस तरीके से जो है टेक्नोलॉजी की जानिब जो है वो कदम है? एक चीज़ तो वो मुझे देखने को मिली कि जनाब शोल्डर्स पर जो है वो कैमरास इंस्टॉल किए हुए हैं, ये चीज़ एक अच्छी चीज़ है। वो कैसे आप उसको कैसे मॉनिटर करते हैं, कैसे देखते हैं? और इसके अलावा जो है क्या टेक्नोलॉजी की तरफ कौन कौन से स्टेप्स लिए जा रहे हैं? जी आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा। मेरा ख्याल है पाकिस्तान में नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस ही वो वाहिद इदारा है जो मौजूदा जो टेक्नोलॉजी के हवाले से एडवांसमेंट्स हैं उनको साथ लेके चल रही है। सबसे पहले स्पीड चेकिंग कैमरा जात मोटरवे पुलिस लाई हमारे मुल्क में, फिर उसके बाद ये अब ITS सिस्टम आ गए हमारे मोटरवेज़ पे जो इंटेलिजेंस ट्रांसपोर्ट सिस्टम्स हैं। इसी तरह तकरीबन 5 साल हो गए, 7 साल हमने टिकटिंग शुरू की और मैनुअल काम ख़त्म कर दिया। अब उसमें भी इम्प्रूवमेंट्स आ रही हैं। हमारे टिकटिंग का जो ऐप है उसमें फर्दर
لوگوں کی سہولت کے لیے ڈفرینٹ ڈیجیٹل ایپس ہم نے انٹروڈیوس کی ہوئی ہیں، ہم سفر کے نام سے، راہی کے نام سے، ان سے لوگوں کو جو ہے وہ گائیڈنس ملتی ہے۔ اسی طرح پبلک کمپلینٹس کو کم کرنے کے لیے اور لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے اور اپنے ملازمین کے ڈسپلن کو انشور کرنے کے لیے ہم نے باڈی وارن کیمراز، پھر ڈرونز کا استعمال، جی ڈرون کے ذریعے بھی پیٹرولنگ ہو رہی ہے موٹر وے پر۔ جی پیٹرولنگ ایسے ہو رہی ہے کہ جہاں کوئی رش ہو جاتا ہے، ٹول پلازا ہے، وہاں ٹریفک مینجمنٹ کی اوور ویو ہم نے لینا ہے کہ کیسے ہینڈل کیا جائے، تو اس میں اور موقع کے مناسبت سے ہم ڈرون کا استعمال بھی کرتے ہیں، ہمارے پاس ڈرونز بھی ہیں۔ اور سر یہ بتا دیں کہ یہ جو سافٹ پولیسنگ کا کانسیپٹ ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہمیں وی آئی پی کلچر کا بھی سامنا رہتا ہے، تو موٹر وے پولیس کو کس حد تک وی آئی پی کلچر کا سامنا ہے؟ ہمارے دیگر ادارے، بلکہ سب کو پورے پاکستان میں یہ سامنا تو ہے، تو کیسے اسے نپٹا جاتا ہے؟ کیسے وہ شفافیت کی بنیاد پر جی یہ آپ نے بالکل درست کہا کہ ہمارے ملک کا تھوڑا کلچر اس طرح کا ہے، لیکن اس میں بھی نیشنل ہائی وے اینڈ موٹر وے پولیس کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ یہ واحد ادارہ ہے جس نے بلا تفریق اور کسی فرق کے اور امتیاز کے قانون کی اجارہ داری اور نافذ کرنا شروع کیا، اور ہمارا یہ خاصہ ہے اور ہم اس پہ آج بھی ہم اس کو امپورٹنس دیتے ہیں۔ سر یہ فرما دیجئے کہ یہ جو ریسٹ ایریاز پر جو وائلیشن کی جاتی ہے، جو اوور چارجنگ کی جاتی ہے، تو اس حوالے سے جب کوئی آپ کو شکایت ملتی ہے 130 پہ، تو اس کا پھر امپیکٹ کیسا ہے؟ کافی تعداد میں لوگ کالز کرتے ہوں گے ڈیفینیٹلی۔ جی کیونکہ کمیوٹرز کو جیسے جیسے مسائل درپیش آتے ہیں، چند سروس ایریاز پہ بہت زیادہ شکایات آتی ہیں، تو وہ ہمیں 130 پہ بھی کال کر کے کہتے ہیں، ہم اس کو پرائرٹی پہ کرتے ہیں۔ کچھ لوگ موٹر وے پولیس کی پریزنس کو دیکھ کے ہمیں اطلاع دیتے ہیں۔ تو ابھی آپ کو اگر یہاں اس حوالے سے میں موٹر وے کی پروگرس بتاؤں تو اس اگست کے مہینے میں ہم نے آئی جی صاحب کے احکامات پر ایک قسم کی کیمپین کی شکل میں اس کو لیا، اور ہم نے متعلقہ فوڈ اتھارٹیز اور اسسٹنٹ کمشنرز کی موجودگی میں ڈفرینٹ سروس ایریاز، سیال موڑ، سکھے کی M2 ساؤتھ پہ، اور اسی طرح جڑاں والا سمندری ادھر M3 پہ، اور اسی طرح LSM، یہ 3 موٹر ویز میں دیکھ رہا ہوں۔ تو ان تینوں پہ ہم نے اگست کے ماہ میں کم از کم 8-10 سروس ایریاز پہ مختلف مواقع پر ہم نے یہ چیکنگ کروائی ہے میجسٹریٹ کی موجودگی میں، اور تقریباً 5 لاکھ سے زیادہ کا لوگوں کو اوور چارجنگ یا غیر معیاری کھانوں مہیا کرنے پہ فائن ہوا ہے۔ تو اس سے بڑا پازیٹیو امپیکٹ آ رہا ہے، عوام ہم میں امید رکھتی ہے، اور ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ ان کی امید پر پورا اتریں، اور عوام اس کو سراہتی بھی ہے۔ سر آگے ونٹر آ رہا ہے، تو کیا چیلنجز ہوتے ہیں عمومی طور پہ، اور اس کے علاوہ جو ڈائریکشن کیا آپ دینا چاہیں گے جو ہمارے ویورز ہیں، یہ روڈ یوزرز ہیں ان کو؟ جی موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے، ابھی سمر جیسے ختم ہو رہا ہے، سمر کے اپنے چیلنجز ہوتے ہیں، ہیٹ ویو ہوتی ہے، ٹائر بسٹ ہوتے ہیں، اسی طرح آگے اب ونٹر شروع ہو جائے گا، یہ بس اکتوبر نومبر کے بعد، تو اس میں بہت جو سب سے بڑا چیلنج موٹر وے پولیس کے لیے ہوتا ہے موٹر ویز پہ خاص طور پہ، کہ فاگ جو ہے بالکل اتنی شدید ہو جاتی ہے کہ زیرو ویزیبلٹی ہو جاتی ہے، جس میں پھر ایکسیڈنٹ کا احتمال زیادہ ہوتا ہے۔ تو ہائی ویز پہ تو جیسی تیسی ٹریفک چلتی ہے، لیکن موٹر ویز پہ اس حد تک دھند آ جاتی ہے کہ ہمیں موٹر ویز بند کرنا پڑ جاتے ہیں۔ تو میرا عوام کو ریکویسٹ یہی ہے کہ موٹر وے پولیس آپ لوگوں کی سہولت کے لیے ہے اور آپ لوگوں کی حفاظت کے لیے ہے۔ ہم حتی الوسع کوشش کرتے ہیں کہ روڈ اور ہائی ویز اور موٹر ویز رواں دواں رہیں، لیکن جب کبھی کچھ صورتحال ایسی ناگزیر پیدا ہوتی ہے تو اس میں ہمیں یہ بند کرنا پڑتے ہیں۔ تو میری ریکویسٹ ہے عوام سے کہ موٹر وے پولیس کو اپنا ادارہ سمجھتے ہوئے اس کے ساتھ تعاون کریں۔ فاگ کے ساتھ ساتھ اسموک بھی ہوتی ہے، اور جو وہیکلز ایسی ہیں جو کہ دھواں آلود کرتی ہیں انوائرمنٹ کو، اس کے لیے موٹر وے پولیس جو ہے کیا احکامات؟ جی یہ پچھلے چند سالوں کا یہ ایک فنومینا جو ہے وہ نیا ایک اٹھایا ہمارے اس ایریا میں، اور خاص طور پہ یہ M2 ساؤتھ پہ اور یہ ننکانہ والی سائڈ پہ، جہاں فصلوں کی پھر یہ سمر کا زیادہ فنومینا ہوتا ہے، یہ جو سیزن ابھی گزرا ہے، تو اس میں وہ جب کٹائی ہوتی ہے فصل کی تو لوگ اس کو کراپس کو ختم کرنے کے لیے آگ لگا دیتے ہیں بلا تفریق، تو جس سے
موٹر وے کے جو قریبی فصلیں ہیں جی ادھر سے دھواں اٹھتا ہے اور وہ پورے ماحول کو آلودہ کر دیتا ہے، دھواں دار کر دیتا ہے، جس سے ویزیبلٹی بالکل اسی طرح زیرو ہو جاتی ہے جیسے فاگ میں ہو جاتی ہے۔ جی تو اس کی کوگنیزنس ہم بھی لیتے ہیں فوری موقع پہ، اور اس حوالے سے تو پنجاب حکومت نے اور پھر عدالت عالیہ لاہور ہائی کورٹ کے حکم پہ ایک باقاعدہ انکوائری کمیشن بنا جی ہوا ہے۔ اس طرح کا انسیڈنٹ ہم فوری پنجاب حکومت کے اس کمیشن بنائے ہوئے کو اطلاع دیتے ہیں، اس کو اسٹبل برننگ رپورٹ کہتے ہیں ہم، اور اس پہ باقاعدہ پھر سماعت ہوتی ہے، اور جو اس میں پرپیٹریٹرز ہوتے ہیں، کلپریٹس ہوتے ہیں، ان کو فائن ہوتے ہیں اور ان کے جو بھی قانونی کارروائی ہوتی ہے وہ ہوتی ہے۔ بہت شکریہ جی، ڈی اے جی مسرور عالم کولاچی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے۔ آپ کو ریسٹ ایریا میں کوئی پریشانی، جو موٹر ویز کے ریسٹ ایریاز ہیں وہاں پر کوئی پریشانی ہوتی ہے، اس کے علاوہ آپ موٹر وے یوزر ہیں، آپ کو کوئی پریشانی ہوتی ہے، تو 130 پر کال کر کے آپ کی شکایات کا فوری طور پہ جو ہے ریپڈ رسپانس دیا جاتا ہے، جس کی بنیاد پر فوری طور پر آپ کی جو ہے وہ گریونسز جو ہیں ان کو حل کیا جاتا ہے۔ یہیں پر اپنے میزبان ارسلان اعظم کو اجازت دیں، اللہ نے